الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم اسلامی اور دینی بھائیو عزیز طلبہ اور محترم اساتذہ کرام ملت کی ماں اور بہنوں پچھلے جمعے کے خطبے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے تعلق سے آپ سے کچھ گفتگو کی گئی تھی اور یہ بتلایا گیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہر مسلمان پر فرض اور لازمی ہے اور آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ ہماری اپنے والدین سے اپنے آبا و اجداد سے بھیجا محبت اور اپنی اولاد سے بھیجا محبت اپنے بھائیوں سے بھیجا محبت اپنی بیویوں اور اپنے خاندان اور قبیلے سے بھیجا محبت اپنے کاروبار اور تجارت سے بھیجا محبت اور دنیاوی عیش و آرام سے بھیجا محبت یہ آپ کے لیے ہم سب کے لیے دنیا اور آخرت دونوں جہان میں پریشانی کا سبب بن سکتی ہے اگر ہم نے اللہ کی محبت کو اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو ان ساری محبتوں پر قربان کر دیا تو نہ تو دنیا میں اللہ رب العزت کے عذاب سے کوئی چیز میں بچا سکتی ہے اور نہ ہی آخرت میں کوئی چیز اللہ رب العزت کے عذاب سے ہمیں محفوظ رکھ سکتی ہے اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم ہر حال میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو ترجیح دیں اسے مقدم رکھیں اسی سلسلے میں آج بھی گفتگو ہوگی آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد جس آیت کی تلاوت کی گئی ہے وہ آیت بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی محبت ہونی چاہیے اللہ رب العزت کا ارشاد ہے النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ نبی کا حق اہل ایمان پر ان کی اپنی جان سے بھی زیادہ ہے
وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ، اور نبی کی بیویاں یہ اہل ایمان کی مائیں ہیں۔ اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ میں صاف طور سے واضح کر دیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں کتنی محبت ہونی چاہیے۔ انسان کے نزدیک سب سے قیمتی چیز اگر کوئی ہو سکتی ہے، سب سے زیادہ عزیز اگر اس کے پاس کوئی چیز ہو سکتی ہے، سب سے زیادہ محبت اگر انسان کسی چیز سے کر سکتا ہے تو وہ کس چیز سے کرتا ہے؟ اپنی ذات سے کرتا ہے، اپنی جان سے کرتا ہے۔ لیکن اللہ رب العزت نے یہ واضح کر دیا ہے کہ اہل ایمان کو اپنی جان سے زیادہ محبت کس سے کرنی چاہیے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کرنی چاہیے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر اتنا بڑا حق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے تعلق سے، ہماری جان کے تعلق سے، ہماری ذات کے تعلق سے اتنا بڑا حق کیوں دیا گیا ہے کہ ہمیں بھی اپنی جان کا اتنا اختیار نہیں ہے جتنا اختیار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ سبب کیا ہے؟ کیا کبھی ہم نے یہ غور کیا ہے کہ جس نبی کے ہم امتی ہیں اور جس کی شہادت کا کلمہ ہم نے پڑھا ہے، کبھی ہم نے یہ سوچا ہے کہ وہ نبی اس امت سے کتنا پیار کرتا تھا، کتنی محبت کرتا تھا، کس قدر مشفق و مہربان تھا اس امت کے ساتھ؟ کیا ہم نے کبھی اس سلسلے میں غور و فکر کیا ہے؟ ہمارا نبی، ہمارا رسول ہمیں کتنا چاہتا تھا، کتنی محبت کرتا تھا، کتنا فکر مند تھا اپنی امت کے لیے؟ کبھی ہم نے یہ غور و فکر کیا ہے؟ مفسرین نے لکھا ہے یہی وجہ ہے کہ خود ہم اپنی ذات سے جس قدر محبت کرتے ہیں اس سے کہیں زیادہ محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے کیا کرتے تھے، ہماری ذات سے کیا کرتے تھے۔ بہت دفعہ ایسا ہو سکتا ہے، ہوتا ہے کہ ہم کبھی ایسا فیصلہ کر لیتے ہیں کہ ہماری جان ہلاکت میں چلی جاتی ہے، ہم خود اپنی جان کے دشمن ہو جاتے ہیں۔ لیکن کیا کوئی بتا سکتا ہے کہ ہمارے نبی نے کبھی کوئی ایسا فیصلہ کیا ہے کہ جس سے اس کے امت کے افراد مشکلات میں مبتلا ہو جائیں، پریشانیوں میں مبتلا ہو جائیں، مصیبتوں میں مبتلا ہو جائیں؟ کیا کبھی ہمارے نبی نے، رسول نے ایسا کوئی فیصلہ فرمایا ہے؟ نہیں فرمایا۔ اس لیے اتنا عظیم حق دیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اہل ایمان کے تعلق سے۔ اور میں آپ کو یاد دلاؤں، اشارات کروں اس سلسلے میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس امت سے کتنی محبت تھی، کتنا پیار تھا۔ اللہ کے رسول کی ایک حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، لکل نبی دعوت مستجابت، ہر نبی کو اللہ رب العزت نے ایک ایسی دعا عطا فرمائی ہے جو قبول ہونے والی، یعنی ہر حال میں یقینی طور سے اللہ رب العزت نے ایک دعا ہر نبی کے لیے ایسی رکھی ہے کہ وہ دعا کرے گا تو ضرور قبول ہوگی، اس کی قبولیت میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ دعائیں تو بہت ساری نبیوں کی قبول ہوتی ہیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں بھی قبول ہوا کرتی تھی، سوائے ایک آدھ دعا کے جو اللہ رب العزت نے جس کو قبول نہیں فرمایا۔ ہر نبی کو یہ دعا عطا کی گئی ہے کہ وہ قبول ہوگی یقینی طور سے۔ آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فتعجل کل نبی دعوتہ، لہذا ہر نبی نے اپنی اس دعا کا جو اختیار دیا گیا تھا اس کو مانگنے میں جلدی کی، اور جلدی کا مطلب یہ کہ اس نے
دنیا ہی میں اس دعا کو مانگ لیا اللہ رب العزت سے. اگر مشکل ترین حالات آئے قوم تمام تر کوششوں کے باوجود ایمان نہیں لا رہے ہیں. نبی نے اللہ تعالی کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے اور کہہ دیا کہ اللہ رب العزت ان لوگوں کو تباہ و برباد کر دے جو. لہذا اللہ تعالی نے جو دعا اس کو عطا فرمائی تھی وہ قبول ہو گئی اور قوم کو تباہ و برباد کر دیا گیا. یا قوم کو بچانے کے لیے نبی نے دعا فرمائی, اللہ رب العزت نے اس قوم کو بچا لیا. لیکن ہمارے نبی کی زندگی کتنی مشکلات سے دوچار ہوئی, کتنی پریشانیاں اس دنیا کے اندر آئیں. دعوتی مشن لے کر آپ طائف گئے, طائف کے اوباشوں نے اتنے پتھر برسائے آپ کے اوپر کہ آپ کی جوتیاں لہو لہان ہو گئی, خون سے بھر گئی. اور مکے والوں نے کیا کچھ نہیں کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا 3 سال تک سوشل بائیکاٹ کیا. کتنی پریشانی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھائی, برداشت کی. آپ چاہتے تو یہ دعا اللہ رب العزت سے مانگ سکتے تھے اس موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے, لیکن آپ نے وہ دعا استعمال نہیں کی. اور غزوہ احد کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی تکلیف پہنچی. آپ کا سر مبارک زخمی ہوا, چہرہ انور زخمی ہوا, اور آپ کا دانت شہید ہوا. اتنی تکلیف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی, لیکن اس موقع سے بھی آپ چاہتے تو یہ دعا اپنے حق میں استعمال کر سکتے تھے کہ جن لوگوں نے اتنی اذیت پہنچائی ہے ان کو دنیا میں جینے کا کوئی حق حاصل نہیں ہونا چاہیے. اور خانہ کعبہ کے اندر آپ کی کتنی بے عزتی توہین کی گئی, جانوروں کی اونچ اور اونچڑیاں نجاستیں غلاظتیں آپ کے اوپر ڈالی گئیں, لیکن اس نبی نے اس دنیا کے اندر ہر طرح کی مشکلات اور پریشانیاں اٹھائیں. اللہ نے یہ دعا کا اختیار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دیا تھا, لیکن اس دعا کا استعمال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے لیے نہیں کیا, اپنے خاندان والوں کی حفاظت کے لیے, عیش و آرام کے لیے نہیں کیا. اس دعا کا استعمال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کے لیے کیا ہے؟ اس دعا کا استعمال اللہ کے رسول نے فرمایا, انی اختبات دعوتی شفاعت لامتی یوم القیامہ, کہ میں نے یہ دعوت قیامت کے دن کے لیے چھپا کر رکھی ہوئی ہے. کس لیے؟ شفاعت لامتی, تاکہ میں اپنی امت کی سفارش کر سکوں. سخت ترین وقت میں, مشکل ترین وقت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا کس کے لیے استعمال کی ہے؟ ہمارے اور آپ کی نجات کے لیے, جہنم سے آزادی دلانے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کے لیے اس دعا کو اٹھا رکھا ہے. اور آگے فرماتے ہیں, فیا نائلتن انشاءاللہ, اور یہ دعا ان لوگوں کے شامل حال رہے گی. کون لوگ اس دعا کے مستحق ہوں گے اللہ کے رسول کی؟ من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا, ہر وہ شخص میری امت میں سے جس نے زندگی میں شرک نہیں کیا ہے وہ میری اس دعا کا مستحق ہوگا. تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ ہمارا نبی ہم سے کتنی محبت کرتا تھا. اور جس نبی کے سلسلے میں صحابہ نے بیان کیا, آپ کو راتوں کو اٹھ اٹھ کر جاگ جاگ کر اللہم امتی اللہم امتی فبقا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اے اللہ تعالی میری امت میری امت میری امت, اور یہ کہہ کر دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کر آپ رویا کرتے تھے اس امت کی بخشش کے لیے, عذاب سے بچانے کے لیے, مغفرت کے لیے. اتنی محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس امت کے لوگوں سے تھی. لہذا آپ کا یہ حق پہنچتا ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی جان سے زیادہ چاہیں, اپنی اولاد سے زیادہ چاہیں,
اپنے والدین سے زیادہ چاہے، اپنے مال سے زیادہ چاہے، اور اپنی ہر چیز سے دنیا کی زیادہ پیار اگر کسی ہستی سے کرے تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، اللہ رب العزت کی محبت کے بعد. لہذا معلوم یہ ہوا کہ ہمیں اپنی جان سے، اپنے والدین سے، اپنی اولاد سے زیادہ محبت کس سے کرنی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کرنی ہے. اور دنیا کی ہر چیز سے زیادہ محبت ہمیں اگر کسی سے ہونی چاہیے تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اور ساتھ ہی ساتھ اپنی رائے پر اور اپنی بات پر، اپنے ہر فیصلے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مقدم رکھنا چاہیے. صرف زبان سے دعویٰ کرنے کا مسئلہ نہیں ہے کہ ہم زبان سے محبت کا اظہار کر دیں لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سننے کی کوشش نہ کریں، آپ کے قول پر عمل کرنے کی کوشش نہ کریں، آپ کے فیصلے کو، حکم کو تسلیم نہ کریں. یہ آپ سے محبت نہیں ہے، یہ تو آپ کی محبت کی خلاف ورزی ہے. اور اس آیت کے سلسلے میں مشہور عالم دین ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے، کہتے ہیں فَالْآيَةُ دَلِيلٌ عَلَىٰ أَنَّ مَن لَّمْ يَكُنَ الرَّسُولُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ أَوْلَىٰ بِهِ مِن نَفْسِهِ فَلَيْسَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، کہ وہ شخص جس کے نزدیک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی جان سے زیادہ عزیز اور محبوب نہ ہو، فَلَيْسَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، ایسا شخص اہل ایمان میں سے نہیں، اس کے ایمان میں کمی ہے، نقص ہے. اور اس کے بعد کہتے ہیں وَهَذِهِ الْأَوْلَوِيَّةُ تَقْتَضِي أُمُورًا، اللہ رب العزت نے یہ جو اولویت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کو عطا فرمائی ہے اس امت کے ہر فرد پر، یہ احقیت اس بات کی کہ ہم اپنی جان سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں، یہ جو احقیت عطا فرمائی ہے اس کے کچھ تقاضے ہیں. اور ان تقاضوں میں سے ایک اہم تقاضا کیا ہے ہم سے؟ وہ یہ ہے ان یکون النبی صلی اللہ علیہ وسلم احب الی العبد من نفسی، سب سے پہلا تقاضا تو یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسان کے نزدیک اس کی اپنی ذات سے زیادہ محبوب ہونے چاہیے، سب سے پہلا تقاضا یہ. اور اس کے بعد کہتے ہیں وَيَلْزَمُ مِنْ هَذِهِ الْأَوْلَوِيَّةِ وَالْمَحَبَّتِ، اور اس محبت اور احقیت سے یہ بات بھی لازم آتی ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر حکم کو من وان تسلیم کریں، مکمل تسلیم و رضا کا اظہار کریں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر حکم کے آگے. اور وَإِيثَارِ ہی عَلَىٰ مَا سِوَاهُ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم دوسرے ہر حکم پر مقدم ہونا چاہیے، اس کو ترجیح حاصل ہونی چاہیے، یہ اس محبت کا تقاضا ہے. اور آگے لکھتے ہیں وَمِنْهَا أَلَّا يَكُونَ لِلْعَبْدِ حُكْمٌ عَلَىٰ نَفْسِهِ أَصْلًا بَلِ الْحُكْمُ عَلَىٰ نَفْسِهِ لِلرَّسُولِ صلی اللہ علیہ وسلم، دوسرا تقاضا اس محبت کا یہ ہے کہ بندے کا اپنی ذات کے تعلق سے کوئی حکم نہیں ہونا چاہیے، اگر کوئی حکم ہونا چاہیے تو وہ کس کا ہونا چاہیے؟ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہونا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مقابلے میں کسی کا حکم تسلیم نہ کرے بندہ، اس محبت کا یہ تقاضا ہے. اور اس کے آگے لکھتے ہیں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو محبت کے دعوے دار تو ہیں لیکن ان کی حالت کیا ہے؟ کہتے ہیں ثم قال وَمِنَ الْعَجَبَ أَن يَدَّعِيَ حُصُولَ هَذِهِ الْأَوْلَوِيَّةِ وَالْمَحَبَّةِ التَّامَّةِ مَنْ كَانَ سَعْيُهُ وَاجْتِهَادُهُ وَنَصِيبُهُ فِي الْاِشْتِغَالِ بِأَقْوَالِ غَيْرِهِ وَتَقْرِيرِهَا، کہتے ہیں تعجب کی بات یہ ہے کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اس محبت کے حاصل ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی محبت ہے،
اپنی جان سے زیادہ عزیز سمجھتے ہیں ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، لیکن ان کا حال کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ ان کی پوری کوشش، محنت، جد و جہد کس چیز میں صرف ہوتی ہے؟ اللہ کے رسول کے علاوہ دوسروں کے قول تلاش کرنے میں صرف ہوتی ہے۔ جب دین اور شریعت کا معاملہ آتا ہے تو بجائے اس کے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث تلاش کی جائے، آپ کے اقوال تلاش کیے جائیں، آپ کی تقریرات تلاش کی جائے، لوگ کیا تلاش کرتے ہیں دین پر عمل کرنے کے لیے، دین کو سمجھنے کے لیے، اپنے امام کے اقوال کو تلاش کرتے ہیں، اپنے عالم کو تلاش کرتے ہیں کہ ہمارا عالم کہاں ہے، اس کا فتویٰ کیا ہے اس سلسلے میں، بجائے اس کے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فتویٰ تلاش کیا جائے، آپ کے اقوال تلاش کیے جائے۔ ایسے لوگ بھی ہیں جو محبت کا دعویٰ کرتے ہیں وہ تقریرہا، اور دوسروں کے اقوال کو ایڑی سے چوٹی تک کا زور لگاتے دیتے ہیں ان کو ثابت کرنے کے لیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کے مقابلے میں، آپ کی حدیث کے مقابلے میں دوسروں کے اقوال کو ثابت کرنے میں لگے رہتے ہیں، اور اتنا ہی نہیں، والغضب والمحبت لہا، اگر کوئی شخص ان کے اس عالم کے اقوال کو قبول کرتا ہے تو اس سے بھرپور محبت کا اظہار کرتے ہیں، ہاں کہ تم سچے مسلمان ہو، تو ہمارے ہم مسلک ہو، لیکن اگر کوئی شخص ان کے عالم کے قول کو ٹکرا دے تو آخری درجے کی دشمنی رکھتے ہیں، اور اتنی دشمنی کہ ہم نے اپنا بنایا ہوا اصول اس کی بھی پرواہ نہیں کرتے ہیں۔ اکرام مسلم، ہر مسلمان کا ایک مسلمان کو احترام کرنا چاہیے، عزت کرنی چاہیے، یہ لازمی چیز ہے، لیکن ہم صرف ہم اپنا مسلک ڈھونڈ کے اس کی عزت کرتے ہیں۔ لیکن جو شخص اللہ کے رسول کے قول کو ترجیح دے اور آپ کے امام کے قول کو نہ مانے، اس سے ہم عداوت ٹھان لیتے ہیں، سوشل بائیکاٹ کر دیتے ہیں، اور حد تو یہ ہے کہ ہم مسجدیں تک گرا دیتے ہیں۔ یہ ہماری عداوت کا حال ہے، وَالرِّضَى بِهَا وَالتَّحَاكُمْ إِلَيْهَا، اور ہماری پوری کوشش صرف ہوتی ہے کس سلسلے میں؟ دوسروں کے اقوال کو فیصل بنانے میں، اور مکمل رضامندی کا اظہار کرنے میں کہ ہم تو انہی کو مانیں گے۔ وَعَرْضِ مَا قَالَهَا الرَّسُولُ صلی اللہ علیہ وسلم علیہا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا ہے، آپ کے اقوال کو، آپ کی احادیث کو ائمہ کے اقوال پر پیش کرتے ہیں، یہ دیکھنے کے لیے کہ اللہ کے رسول کی حدیث، آپ کا قول ہمارے امام کے قول کے مطابق ہے یا نہیں ہے۔ یہ ہمارا حال ہونا تو یہ چاہیے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر، آپ کے اقوال پر، اپنے ائمہ کے اقوال کو جانچیں پرکھیں کہ ہمارے امام کا قول صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے۔ لیکن ہم کرتے کیا ہیں؟ ہمارا حال کیا ہے؟ ہمارا حال یہ کہ ہم اللہ کے رسول کی حدیث کو جانچتے ہیں، پرکھتے ہیں کہ یہ ہمارے امام کے قول کے مطابق ہے یا نہیں ہے۔ ایسے لوگ بھی اللہ کے رسول سے محبت کا دم بھرتے ہیں۔ اور ہو سکتا ہے میں نے کبھی اس سلسلے میں یہ گفتگو کی ہو کہ ایک صاحب نے اتنا فرما دیا، کل آیت او حدیث یخالف قول امامنا فهو مؤول او منسوخ، ہر وہ آیت اور وہ حدیث جو ہمارے امام کے قول کے خلاف ہے کیا کیا جائے گا اس کے ساتھ؟ فهو مؤول او منسوخ، اس کی تاویل کی جائے گی یا اس کو منسوخ قرار دیا جائے گا۔ امام کا قول اپنی جگہ رہے گا، اس کی کوئی تاویل نہیں کی جائے گی، یا اس کے اجتہاد کو غلط نہیں کہا جائے گا، لیکن غلط کسے قرار دیا جائے گا؟ تاویل کس کی جائے گی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کی، آپ کی حدیث کی۔ یہ سلوک کرنے والے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے ساتھ، آپ کے اقوال کے ساتھ، وہ بھی کہتے ہیں ہم اللہ کے رسول سے بے پناہ محبت کا اظہار کرتے ہیں، اور کہا وَإِن خَال، اس کے بعد کہتے ہیں فَإِن وَافَقَهَا قَبِلَهُ،
اگر اللہ کے رسول کا قول یا ائمہ کے قول کے مطابق ہو جائے تب اس کو قبول کرتے ہیں، وَإِنْ خَالَفَ، اور اگر اللہ کے رسول کا قول ائمہ کے قول کے خلاف ہو جائے تو کیا کرتے ہیں، التمس وجوہ الحیل، مختلف طرح کے ہیلے تلاش کرتے ہیں اللہ کے رسول کی حدیث کو رد کرنے کے لیے، وَبَالَغَ فِي رَدِّهِ لَيًّا وَعِرَاضًا، اور ہر طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو رد کرنے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں۔ تو ایسے لوگ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو اپنے ایمان کی خیر بنانی چاہیے کہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو، آپ کی حدیث کو کسی عالم کے قول کی وجہ سے رد کر دیں، اس کو ٹھکرا دیں، اللہ کے رسول سے محبت کا تقاضا یہ نہیں ہے۔ اور آگے مفسرین اسی آیت کے تعلق سے لکھتے ہیں، وَلَا يَتِمُّ لَهُم مَقَامُ الْإِيمَانِ حَتَّى يَكُونَ الرَّسُولُ أَحَبَّ إِلَيْهِم مِّنْ أَنفُسِهِم، کہتے ہیں کسی بندے کا ایمان کا درجہ اور مقام اس وقت تک مکمل نہیں ہوگا جب تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نزدیک اس کی جان سے زیادہ محبوب نہ ہو جائیں، فَضْلًا عَنْ آبَائِهِمْ وَعَنْ أَبْنَائِهِمْ وَآبَائِهِمْ، چے جائے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے مقابلے میں اپنی اولاد کی محبت کو لائیں، اپنے والدین کی محبت کو لائیں، اپنے کاروبار کی محبت کو لائیں، جب ہماری ذات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں زیادہ محبوب نہیں ہو سکتی ہے تو باقی دوسری چیزیں کیسے زیادہ محبوب ہو سکتی ہیں، نہیں ہو سکتی ہیں۔ اور آگے مفسرین لکھتے ہیں، وفی الآیت وجوب کون النبی صلی اللہ علیہ وسلم احب الی العبد من نفسہ، آیت میں اس بات کی دلیل ہے کہ بندہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ محبت رکھے، یہ واجب ہے اپنی ذات کے مقابلے میں، ووجوب کمال للقیاد له، اور یہ کہ بندہ مکمل طور سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرے، یہ بھی اس محبت کا تقاضا ہے۔ وفیہا وجوب احترام امہات المومنین زوجاتہ، اور اس آیت کے اندر امہات المومنین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں، اس امت کی مائیں، ادب اور احترام ان کا کرنا واجب ہے اس امت کے ہر فرد پر۔ تو یہ قرآن کریم کی دوسری آیت تھی جس میں اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اپنی جان سے زیادہ عزیز رکھنے کو لازم قرار دیا ہے۔ اب اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ارشادات اس سلسلے میں، آپ کی حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت یہ لازم چیز ہے، یہ ہمارے ایمان کا لازمی حصہ ہے۔ اسی لیے محدثین کرام نے حدیث کی کتابوں میں اس تعلق سے باب قائم کیے ہیں۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی صحیح بخاری اپنی صحیح میں ایک باب قائم کیا ہے، اس باب کا عنوان ہے باب حب الرسول صلی اللہ علیہ وسلم من الایمان، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت یہ ایمان کا لازمی حصہ ہے۔ اور اس باب کے تحت جو حدیث ذکر کی ہے وہ حدیث یہ ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، فَوَلَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَا يُؤْمِنُ أَحْدُكُمْ حَتَّى أَكُونَ أَحَبَّ إِلَيْهِ بِوَالِدِهِ وَوَلَدِهِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، کہتے ہیں، اور اس کی ابتدا اللہ کے رسول نے قسم سے کی ہے جس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اس کے بعد جو بات بیان کی جا رہی ہے وہ معمولی نہیں ہے، انتہائی اہم ترین بات ہے ہمارے اور آپ کے لیے اور اس امت کے ہر فرد کے لیے، اس کو غور سے سننا چاہیے اور سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور سننا اور سمجھنا یہ کافی نہیں ہے بلکہ اس کے تقاضوں کو پورا کرنا یہ بھی ہر مسلمان کے لیے لازمی ہے۔ وہ کیا بات ہے، کہتے ہیں، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين، کہا کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک
مومن نہیں ہو سکتا ہے جب تک میں اس کے نزدیک اس کے والد سے، اس کی اولاد سے اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب اور عزیز نہ ہو جاؤں. یعنی ہمارے ایمان کے لیے بنیادی شرط ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، اپنے والدین سے زیادہ، اپنی اولاد سے زیادہ اور تمام لوگوں سے زیادہ محبت کا اظہار کریں. یہ ہمارے ایمان کے لیے شرط ہے. اور شارحین حدیث نے لکھا ہے، اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کی جو تین قسمیں ہوتی ہیں ان کو بیان فرما دیے. ان تینوں محبتوں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت غالب رہنی چاہیے. وہ تین محبتیں، یا تو ہم کسی سے محبت ادب و احترام کی وجہ سے کرتے ہیں جیسے ہمارے والد ہیں، یا ہم کسی سے محبت رحم دلی اور شفقت کی بنیاد پر کرتے ہیں، وہ اولاد ولد کا ذکر اس میں آیا ہوا ہے، یا ہم محبت اس لیے کرتے ہیں کہ دوسرا شخص ہم سے بھی محبت کا اظہار کرتا ہے، یا ہمیں کوئی چیز پسند ہے اس چیز سے ہم محبت کرتے ہیں. یہ تینوں قسمیں محبت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ذکر فرما دی ہے. اور ایک روایت میں مال کا ذکر بھی ہے، انسان کو مال سے بھی محبت ہوتی ہے، مال کا ذکر بھی ہے. لہذا والدین کی محبت سے زیادہ، اولاد کی محبت سے زیادہ، تمام انسانوں کی محبت سے زیادہ اور مال کی محبت سے زیادہ محبت ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کرنی ہے. یہ اس حدیث کا تقاضا ہے. اور کوئی یہ اعتراض کر سکتا ہے کہ حدیث میں والد کا ذکر کیا گیا ہے، صرف والدہ کا تو ذکر نہیں کیا گیا ہے، لوگ تو والدہ سے بھی بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. لہذا عربی زبان کے اندر والد کے اندر والدہ بھی شامل ہے، معنی کے اعتبار سے، اور معنی کے اعتبار سے اگر شامل نہ سمجھیں تو ضد کے اعتبار سے شامل ہے. والد کی ضد والدہ ہے، والدہ بھی اس میں شامل ہے. اور آگے کوئی کہہ سکتا ہے ایک چیز جس کا ذکر اس سے پہلے اللہ رب العزت نے، اس سے پہلے والی آیت میں نے جو ذکر کی تھی اس میں فرمایا ہے، انسان کی اپنی جان، اس کا اپنا نفس، یہ انسان کو بہت زیادہ عزیز ہے. اس حدیث میں اس کا تذکرہ نہیں آیا. انسان اپنی جان سے بہت محبت کرتا ہے، سب سے زیادہ قیمتی چیز انسان کے اندر یہ ہے. تو اس حدیث کے اندر اس کا تذکرہ نہیں آیا ہے. اس کا ذکر اس کے بعد والی جو حدیث میں پیش کرنے جا رہا ہوں اس کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا ہے. اگرچہ اس ذکر کے اندر، اس حدیث کے اندر اس کا تذکرہ نہیں آیا ہے. اور بعض شارحین نے کہا کہ والناس اجمعین، اس کے اندر آپ کی اپنی ذات، اپنی جان اور نفس یہ بھی داخل ہے. لہذا ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت کرنی چاہیے کہ ہم ان تمام چیزوں سے زیادہ محبت آپ سے کریں. اس حدیث کا تقاضا یہ ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حق ہے وہ اس امت کے افراد پر کتنا زیادہ ہے، اولاد کے حقوق سے بھی زیادہ بڑا ہے، والدین کے حقوق سے زیادہ بڑا ہے، مال اور تمام لوگوں کے حقوق سے زیادہ بڑا حق اگر کوئی ہو سکتا ہے تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے. اس لیے ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ رب العزت کی محبت کے بعد سب سے زیادہ محبت کرنی چاہیے. اس حدیث کا تقاضا ہے. اگلی حدیث ہے، اگلی روایت ہے، عبداللہ ابن ہشام رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو آخذ بید عمر بن الخطاب، کہتے ہیں ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے کسی موقع سے اور اللہ کے رسول عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ پکڑے ہوئے تھے. فقال له عمر یا رسول اللہ، عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اللہ کے رسول لا انت احب الی من کل شیء الا من نفسی، کہ اللہ کے رسول اللہ کی قسم یقیناً آپ میرے نزدیک ہر چیز سے زیادہ محبوب ہیں، الا من نفسی، سوائے میرے اپنے نفس کے، میری جان کے. گویا کہ یہ فطری چیز ہے، انسان اپنی جان سے زیادہ محبت کرتا ہے، اپنی ذات سے زیادہ محبت کرتا ہے، ہر انسان کو یہ فطری محبت ہے.
لیکن عمر کو یہ بات معلوم نہیں تھی کہ ایمان کی جو محبت ہے وہ اس فطری محبت سے زیادہ ہونی چاہیے، ان کو یہ پتا نہیں تھا۔ کہا کہ اللہ کے رسول، آپ میرے نزدیک ہر چیز سے زیادہ عزیز ہیں سوائے میری جان کے۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، لا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر، تمہاری بات صحیح نہیں ہے، درست نہیں ہے، اور تمہیں معلوم نہیں ہے صحیح بات کیا ہے۔ کہا والذی نفسی بیدہ حتی اکون احب الیک من نفسک، اللہ کے رسول نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تمہارا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوگا جب تک کہ میں تمہارے نزدیک تمہاری جان سے زیادہ عزیز اور محبوب نہ ہو جاؤں۔ فقال له عمر، لہذا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جواب سنا، گویا کہ ان کے ایمان میں ابھی کمی ہے، کمزوری ہے۔ کہا فإنه الآن، حضرت عمر نے کہا کہ فإنه الآن، کہا کہ ہاں اب میرے نزدیک آپ کی محبت میری جان سے زیادہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات ان کو بتلائی، ایک کمزوری ان کے اندر تھی اس کی یاد دہانی کرائی، انہوں نے فوراً اس کو تسلیم کر لیا۔ ہماری طرح سے سننے کے بعد انہوں نے غور و فکر نہیں کیا کہ غور کریں گے بعد میں فیصلہ کریں گے۔ اللہ کے رسول کی کتنی حدیثیں ہم کو سنائی جاتی ہیں پھر بھی ہم عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، سوچتے ہیں اپنے عالم سے پوچھ کے دیکھیں گے کہ ہمارے مذہب کے مسلک کے خلاف تو نہیں اللہ کے رسول کی یہ حدیث۔ یہ ایمان نہیں، ایمان وہ ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اس کا اظہار کر کے اس کے تقاضوں کو پورا کر کے بتایا ہے۔ رسول کا ارشاد آ جائے تو غور و فکر کے سارے ہمارے دروازے بند ہو جانے چاہیے، فوراً تسلیم کرنا چاہیے رسول اور نبی کی بات کو۔ عمر نے جس طریقے سے تسلیم کیا اور اس کے بعد کہا واللہ لانتا احب الی من نفسی، اللہ کی قسم آپ میرے نزدیک میری جان سے زیادہ عزیز ہیں۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الان یا عمر، کہا کہ عمر، جس چیز کا لازمی طور سے تم کو اظہار کرنا تھا اس چیز کا اظہار تم نے اب کر دیا ہے، اور جس چیز کے ذریعے سے تمہارا ایمان مکمل ہونا تھا اس کا اظہار تم نے اس وقت کیا ہے، اس بات کو اب تسلیم کیا ہے، اب تمہارا ایمان مکمل ہوا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہر چیز سے زیادہ ہونی چاہیے۔ ہمارے جسم میں جو روح ہے، جو جان ہے، ہمارے جسم میں جو دل ہے، ہماری سانسیں جو آتی اور جاتی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان ساری چیزوں سے زیادہ ہونی چاہیے، تب تو ہم صحیح معنی میں مومن ہیں، مسلمان ہیں۔ ورنہ اگر صرف زبان سے دعویٰ ہے لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو تسلیم کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں تو ہمیں اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے حال کی اصلاح فرمائے، ہمیں زیادہ سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کی اور اس محبت کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں کچھ گفتگو ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔